दिलचस्प इस्लामिक हिस्ट्री के देखने और सुनने वाले नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि फ़िरऔन कौन था और उसने खुदा होने का दावा क्यों और कैसे किया और लोग उस पर कैसे मुतमईन हुए। ये तमाम वाक़या हम इसी वीडियो में बयान करने वाले हैं। ये वाक़या जो है हम क़ससुल अंबिया किताब से लेने वाले हैं। इस वाक़ये को बयान करने में अगर हमसे कोई गलती कुताही हो जाए तो अल्लाह मुझे मुआफ़ फरमाए, और अगर आपको इस वाक़ये में कोई गलती कुताही नज़र आए तो हमें लाजमी कमेंट में बताइएगा ताकि हम इसको दुरुस्त करने की कोशिश कर सकें। बात तवारीख के मुतालिक से पता चलता है कि फ़िरऔन के बाप का नाम मुअस्सब और दादा का नाम मलक रियान था, और बाद मुअर्रख ने लिखा है कि फ़िरऔन का नाम मुअस्सब बिन वलीद बिन रियान था और उम्र भी तकरीबन 400 बरस की हुई। इस अरसे में वो कभी बीमार ना हुआ था और ना इसके सर में दर्द हुआ था और ना कोई गनीमो दुश्मन इस पर गालिब हुआ। और फ़िरऔन भी इसको इस वजह से कहते हैं कि इसने खुदाई का दावा किया था। अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जमा, कहा फ़िरऔन ने लोगों से, मैं हूँ तुम्हारा रब सबसे बड़ा और ऊंचा। बस पकड़ा इसको अल्लाह ताला ने सज़ा में पिछली और पहली की, और आखिरत में भी अजाब होगा, और इसने दुनिया में भी अजाब चाहा, अव्वल अच्छा था। इस मलऊन ने जब दावा खुदाई का किया फिर अल्लाह ताला ने इसको बहुत सी बलाओं में गिरफ्तार किया, और तवारीख से मालूम होता है कि इसकी पैदाइश बलख में हुई थी। जब वो बड़ा हुआ वो सैरो सियाहत को निकला। ब्यू शखना एक शहर का नाम है। सैर करता हुआ वहाँ पहुँचा। इस जगह हामान बेईमान से मुलाकात हुई। चूँकि हामान इसी जगह का बाशिंदा था, जब आपस में रब्तो ज़ब्त कायम हुआ तो हामान ने फ़िरऔन से कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ सैर को चलूँगा और दुनिया के हालात मालूम करूँगा। चुनाचे दोनों मलऊन मिस्र शहर में आए और वहाँ अय्याम खरबूजे फल के थे। इन दोनों ने खेत वाले के पास जाकर खाने का सवाल किया। खरबूजे वाले ने इन दोनों से कहा कि भाई ऐसा करो कि तुम दोनों हमारे यहाँ खरबूजे बाजार ले जाओ और वहाँ जाकर फरोख्त करो। जब ये माल मेरा तुम फरोख्त करोगे तो फिर हम तुम दोनों को खरबूजे खाने को देंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा, और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल दिलचस्प इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो आप तक बाकायदगी से पहुंच सके। ये सुनकर फ़िरऔन ने हामान से कहा कि तुम यहीं रहो और मैं ये माल खरबूजे लेकर बाजार जाता हूँ। चुनाचा ऐसा ही किया गया, यानी फ़िरऔन खरबूजे लेकर बेचने को शहर गया और दुकानदार से इसने कहा कि हम सौदा उधार खरीदते हैं और नकद में फल तरकारी नहीं खरीदते, और जिसकी जो कीमत होती है इसको माल अपना फरोख्त करके बाद में दे डालते हैं। हमारे शहर का तो यही दस्तूर है। फ़िरऔन कुछ अरसे तक सोचता रहा और फिर वो खरबूजे इसी वादे पर बेचकर वापस इसी जगह आ गया और मालिक खरबूजे से जाकर कहा, यह काम अच्छा नहीं। इतना बोलकर वो वहां से चल दिया और फिर शाह मिस्र को जाकर एक दरख्वास्त पेश कर दी कि मैं बईदल वतन करीब हूँ और खाने पीने से भी आजिज हूँ। वफदी को कोई काम इसी शहर मिस्र में जहाँ पनाह की सरकारे आली में मुवाफिक गुजरे कि हो तो गुलाम को इस जगह पर मामूर फरमाकर सरफराज फरमाए। इस बदबख्त का नसीब बेदार था। ये देखते ही बादशाह मिस्र का हुक्म हुआ कि तू कौन सा काम करना चाहता है। वो बोला, दारोगी मकबरा। इस शहर को चाहता हूँ कि बे इजाज़त मेरी कोई वहाँ मुर्दा ना गाड़ने पाए। ये सुनकर बादशाह मिस्र ने इसको गोरस्तान की दारोगी दे दी। तब दरवाजे पर गोरस्तान के जा बैठा। फजल इलाही से ऐसा हुआ कि इसी साल में मिस्र में वबा फैल गई और बहुत आदमी बनने लगे। फ़िरऔन ने जब ये देखा तो इसने हर एक लाश के वारसों से एक एक दिरहम सोने का लेना शुरू कर दिया। इस तरीके से थोड़े ही दिनों में इसके पास बहुत सा रुपया जमा हो गया। फिर इस रुपये से मुकरबान बादशाह को देकर तमाम शहर की दारोगाई ले ली, और शाह मिस्र अपने जहल से इसको प्यार करता और खिल्लत भी देता। इत्तफाकन क़ज़ाए
الہی سے وزیر مصر مر گیا۔ اس کے بعد فرعون کو بادشاہ مصر نے وزیر مقرر کر دیا۔ اس وقت فرعون نے حامان سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں خدائی کا دعویٰ کروں تاکہ ساری مخلوق مجھ کو اپنا معبود جانے اور میری پوجا کرے۔ یہ سن کر حامان نے اس سے کہا کہ اگر تو خدائی چاہتا ہے تو یہ کام آہستہ آہستہ کر، سب سے پہلے تو مخلوق اپنے ہاتھ میں لے لو۔ فرعون نے کہا ایسا کرنے کی تدبیر ہے کیونکہ تمام لوگ تو اس وقت یوسف یعقوب کے دین پر مستحکم ہے، کس طرح ان کو اپنا بناؤں، آخر اس کی کیا تدبیر ہو سکتی ہے۔ حامان اس بات کو سن کر کچھ دیر سوچتا رہا، پھر یہ تدبیر ٹھہرائی کہ بادشاہ مصر سے درخواست کر کہ میں چاہتا ہوں کہ 1 برس تک مصر کی رویت کے واسطے خزانے سے مفت فرمائشیں پوری کی جائیں اور فدوی اپنی طرف سے سرکاری خزانے میں 1 سال کا جو کچھ خرچ ہوگا دے گا۔ بادشاہ نے کہا کہ میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ تمہارا نقصان ہو اور میرا نفع، اچھا میں اجازت دیتا ہوں کہ اس سال کا خزانہ رابطوں پر خاطر سے معاف کیا۔ فرعون نے جواب دیا کہ میں نہیں چاہتا کہ سرکاری خزانہ کسی طرح کم ہو۔ پس بادشاہ نادان اور کم فہم تھا، فرعون کی خاطر رویتوں سے 1 سال کا خزانہ لیا، کہا کہ اپنے دل کی مراد پوری کرو۔ تب فرعون نے اپنے دیوان اور خزانچیوں کو بلا کر پوچھا کہ مصر کا خزانہ رعیتوں سے کتنا وصول ہوتا ہے؟ وہ سب بولے کہ اتنا ہوتا ہے۔ پس فرعون نے اسی قدر روپیہ اپنی طرف سے حامان کے ہاتھ بادشاہ کی سرکار میں داخل کر دیا اور اس کے بعد پورے شہر میں منادی کر دی کہ اس سال خزانہ رویتوں پر معاف کیا اور ہم نے اپنی طرف سے خزانہ بادشاہ سرکار میں داخل کر دیا، اور مزید 2 برس کی معافی کے واسطے بھی ہم نے سرکار اعلیٰ میں عرض کی، سو وہ بھی قبول ہوئی۔ پھر تو تمام رعایا مصر کی یہ بات سن کر بہت خوش ہوئی۔ غریب و مساکین جتنے تھے سب نے فرعون کی ترقی کے واسطے دعائیں کی اور سب کے سب خدا کا شکر بجا لائے۔ پس 3 سال کا خزانہ موقوف ہونے سے مصر کی رعایا کو فراغت ہو گئی، اور پھر چند ہی روز بعد بادشاہ مصر خود اپنی موت مر گیا اور کوئی بھی ان کا والی وارث نہ تھا جو اس کے تخت شاہی پر بیٹھے۔ چنانچہ بادشاہ مصر کی تجہیز و تکفین کے بعد 3 دن تک تعزیت کی گئی، اور چوتھے روز تمام شہر کے لوگ، قاضی، مفتی، عالم فاضل، امراء و غربا، چھوٹے بڑے، سب بادشاہی دربار میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے کہ بادشاہ کے تخت پر کسی کو بٹھانا چاہیے، کیونکہ ملک بے سر بنا بادشاہ۔ چونکہ مصر کے لوگوں نے فرعون سے نیکی دیکھی تھی کہ 3 برس کا خزانہ مصر کا معاف کیا تھا اور اپنے پاس سے 3 برس کا روپیہ بادشاہ کو دیا تھا، اس لیے سب اس سے خوش تھے۔ یہ خیر خواہی دیکھ کر سبھی نے اس فرعون مردود کو تخت پر لے جا کر بٹھا دیا۔ جب یہ ملعون مصر کا بادشاہ ہوا اور پھر اس حامان بے ایمان کو اپنا وزیر بنایا، اس کے بعد کہنے لگا کہ اب کوئی ایسی تدبیر کرنی چاہیے کہ تمام ملک مصر کے باشندے اور تمام خلائق مجھ کو خدا کہے اور مجھ ہی کو معبود جانے اور میری پرستش کرے۔ اس کے مقرر کردہ وزیر حامان نے فرعون ملعون کو یہ صلاح دی کہ پہلے مصر میں یہ حکم دیا جائے کہ اس وقت تمام علماء و فضلاء جتنے ہیں ہمارے قلم رو میں درس تدریس نہ دینے پائیں اور اپنے تمام تدریسی سلسلے کو بالکل ختم کر دیں۔ اس تدریس سے آہستہ آہستہ لوگ اپنے دین سے بے خبر ہوتے رہیں گے، جو آئندہ پیدا ہوں گے وہ سب کے سب بغیر علم کے جاہل ہوں گے، اسی طرح آہستہ آہستہ اپنے دین سے برگشتہ ہو جائیں گے۔ یہ بات حامان کی سن کر فرعون ملعون نے اپنے ملک مصر میں تعلیم و تدریس کا سلسلہ موقوف کر دیا کہ میرے اس ملک میں کوئی بھی علم نہ سیکھنے پائے، فوراً درس و تدریس کو بند کر دیں ورنہ ہم ان سب کو قتل کرا دیں گے۔ فرعون بادشاہ کا یہ حکم سن کر اور اس کے قتل کرانے کے خوف سے سب نے درس و تدریس کا سلسلہ موقوف کر دیا اور بالکل لکھنا پڑھنا چھوڑ دیا۔ چنانچہ چند ہی روز گزرے تھے کہ سارا ملک جاہل بن گیا اور اپنے حقیقی خدا کو بالکل بھول گئے، اور وہ مثل جو پائے وحوش کے ہو گئے۔ اس کے بعد فرعون نے حکم دیا کہ تمام لوگ اپنے اپنے بتوں کو سجدہ کریں۔ بس ایک قوم قبطی جو کثیر تعداد میں تھی، اس نے بت پرستی شروع کر دی اور یہ سلسلہ تقریباً 20 برس تک رہا۔ پھر اس کے بعد فرعون ملعون نے اعلان کرایا اور اس اعلان میں یہ الفاظ لوگوں کے کانوں تک پہنچائے جس کو قرآن مجید میں نقل فرمایا۔ ترجمہ: پس لوگوں کو جمع کیا، پھر ان لوگوں سے کہا کہ میں ہوں تمہارا رب، سب سے بڑا اور بلند، اور اسی حالت پر
40 برس گزرے۔ اس کے بعد تمام بتوں کو توڑ ڈالا۔ پھر اسی قوم قبطی نے فرعون کو پوجنا شروع کر دیا۔ اس قوم پر فرعون ملعون بہت نوازش کرتا اور دوسری قوم جو بنی اسرائیل تھی وہ اس کو خدا نہیں مانتی تھی، اس کو طرح طرح سے تکلیفیں دیتا، کیونکہ بنی اسرائیل قوم تو دین یوسف پر قائم تھی اور باعوض جزیہ کے فرعون ملعون ان سے قبطیوں کی خدمت کرواتا اور ان کو ہر وقت تحقیر کرتا، اور جن کاموں کو وہ ناچیز سمجھتا تھا مثل محنت اور بوجھ اٹھانا، لکڑی چیرنا اور چنا دلنا اور گھاس کاٹنا، جھاڑو کشی کرنا اور گوہ گوبر وغیرہ پھینکنا، ان سب کاموں پر مقرر کیا تھا۔ اور کچھ لوگوں کو بنی اسرائیل قوم میں سے مختلف شہروں اور دیہات میں اپنے تابعین کی خدمت میں بھیج دیتا اور ان کی عورتوں سے اپنی عورتوں کی خدمت لیتا، غرض یہ کہ بنی اسرائیل قوم کی عزت و وقار نہیں کرتا تھا، مگر صرف ایک عورت جس کا نام آسیہ تھا وہ بنی اسرائیل قوم سے تھی اور بڑی ہی حسین و جمیل تھی، لیکن وہ اپنے آباء و اجداد کے دین پر ہی تھی اور ان کے خصائل بھی شہر آفاق تھے۔ اس وجہ سے فرعون ملعون ان کو اپنے نکاح میں لایا تھا، اور بعض مورخین نے لکھا ہے کہ فرعون نے ان کو پرستندہ اپنا بنا کر بڑی عزت سے اپنے گھر میں رکھا تھا، مگر وہ اپنے دین میں بہت مضبوط تھی اور وہ خلاف شرع نہیں چلتی تھی۔ اور ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 5 عورتوں کی پاکی اور بزرگی فرمائی ہے، ایک حضرت موسیٰ کی ماں، دوسری مریم بنت عمران اور تیسری خدیجہ الکبریٰ بنت خویلد جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہیں، اور چوتھی حضرت فاطمہ الزہرا بنت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور 5ویں بی بی آسیہ رضی اللہ عنہما، کیونکہ سب صالح تھیں۔ قوم بنی اسرائیل 13 برس تک فرعون کے عذاب میں اور اس کی قوم کی خدمت میں گرفتار رہی۔ زن و مرد اس قوم کی خدمت کرتے اور ان کی بار برداری میں لگے رہتے اور صبر کرتے تھے، لیکن باوجود اتنی سخت تکلیف کے وہ اپنے آبائی دین اسلام سے نہیں پھرے۔ اسی حالت میں وہ شب و استغفار اور خدا کی عبادت کرتے تھے۔ ایک دن فرعون ملعون نے دریائے نیل کے کنارے مجلس شن کی تھی۔ تمام لوگ بنا کر وہاں گئے اور اپنے ساتھ کھانے پینے کا سامان بھی لے گئے اور وہاں جا کر خوشیاں منائیں۔ اور پھر فرعون نے اپنی قوم سے کہا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ترجمہ، اور پھر پکارا فرعون نے اپنی قوم میں، بولا، لے قوم میری، بھلا مجھ کو کیا نہیں ہے حکومت مصر کی اور یہ نہریں چلتی ہیں نیچے میرے، کیا تم نہیں دیکھتے؟ بلکہ میں بہتر ہوں اس شخص سے کہ جس کو عزت نہیں ہے اور وہ صاف بھی نہیں بول سکتا۔ اتنی بات فرعون نے حضرت موسیٰ کی شان میں تکبری سے کہی تھی کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ اس بات کو لوگوں نے مانا جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ترجمہ، پھر عقل کھو دی اپنی قوم کی، پھر اس کا کہا مانا، تحقیق وہ لوگ تھے فاسق، پس چاہا اللہ تعالیٰ نے کہ اس کو دوزخ میں ڈالے اور اس کی قوم کو بھی جہنم میں ملا دے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو 400 برس کی عمر دی تاکہ وہ ہر روز باغی ہوتا رہے اور اپنے حقیقی معبود کی نافرمانی کرتا رہے۔ پھر ایک روز ایسا اتفاق ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے دریائے نیل کو سکھا دیا اور اس میں کچھ بھی پانی باقی نہ رہا۔ یہ دیکھ کر فرعون ملعون کی قوم نے اکٹھے ہو کر کہا کہ اگر تو ہمارا خدا ہے تو دریائے نیل کا پانی جاری کر دے، تب جانیں گے کہ ہمارا خدا ہے۔ پس فرعون نے یہ بات سنی اور سنتے ہی 7 لاکھ سوار لے کر میدان سعید الاعلیٰ کی طرف نکل گیا اور ایک ایک منزل پر 1 لاکھ سواروں کو چھوڑتا گیا۔ اسی طرح سب کو رخصت کر کے تنہا ایک میدان میں جا کر ایک غار میں اندر گھسا اور گھوڑے کی باگ کو گلے میں لپیٹ کر قبلہ رخ ہو کر سجدے میں جا گرا اور پھر یہ مناجات کی، الہی تو حق پر ہے اور میں باطل پر ہوں، اور میرا رب بے نیاز و بے پرواہ ہے، اور میں نے دنیا کو باعوض آخرت کے اختیار کیا۔ اے میرے رب، جو کچھ مجھ کو دینا ہے تو وہ مجھے دنیا کی زندگی میں دے دے اور میں آخرت میں نہیں چاہتا ہوں، اور یہ مجھ کو خوب معلوم ہے کہ آخرت میں میرے لیے سوائے دوزخ کے اور کچھ نہ ہوگا۔ جب فرعون نے خدا کی درگاہ میں یہ دعا و مناجات کی تو اسی وقت ایک شخص غیب سے آیا اور اس غار کے منہ پر کھڑا ہو گیا اور فرعون سے کہنے لگا کہ میں ایک شخص کی شکایت تمہارے پاس لایا ہوں،
तुम इसका इंसाफ करो। ये सुनकर फिरौन बोला, तू यहाँ क्यों आया है? ये जगह तो इंसाफ की नहीं है। कल दरबार में आना, वहाँ मैं इसका इंसाफ करूँगा और इस वक्त तू यहाँ से चला जा। फिर वो बोला कि तुम हमारा इंसाफ यहीं करो और बगैर इंसाफ कराए हुए हम यहाँ से नहीं जाएंगे। चुनाचे ये मुकालमा हुआ ही था कि इधर दरियाए नील का पानी जारी हो गया। नील फिर भर गया। ये देखकर फिरौन ने बहुत खुशी महसूस की और इसी खुशी के आलम में और वो इस शख्स से कहने लगा कि ए नौजवान, तुम क्या चाहते हो? इसके पूछने पर इस नौजवान ने फिरौन से कहा कि जो बंदा खुदावंद आलम की नाफरमानी करे और इस जगह को भी तस्लीम ना करे और खुदावंद कुद्दूस इस पर अपनी मेहरबानी करे, तो तुम मुझको ये बताओ कि इस बंदे की सज़ा क्या है? फिरौन ने जवाब दिया कि इस बंदे की सज़ा तो ये है कि इसको दरियाए नील में डुबोकर मारना चाहिए। इस नौजवान ने ये जवाब सुनकर कहा, बहुत अच्छा, आप इसको मुझे लिख कर दे दें ताकि ये याददाश्त रहे और कल बंदा आपके दरबार में हाजिर होगा, आपके हजूर में इजहार करेगा। फिरौन बोला कि भाई यहाँ तो दवात कलमों कागज़ नहीं है, किस तरह लिखूं? इस नौजवान ने कहा कि मैं देता हूँ, तुम लिखो। फिर फिरौन ने इस गार के अंदर बैठकर खुशी से लिखा कि जो बंदा अपने खुदावंद की नाफरमानी करेगा और इसका हुक्म ना मानेगा और खुदावंद इसको हर तरह से आरामदाह खाने को दे, तो इस बंदे की सज़ा ये है कि इसको दरियाए नील में डुबोकर मारा जाए। इस तरह पर यह दस्तावेज लिखकर इस नौजवान के हवाले की और इसने ये ना जाना कि वो नौजवान कौन था और वो नौजवान ये दस्तावेज लिखवा कर नज़रों से गायब हो गया। वो दरअसल हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। और फिर इसके बाद एक आवाज़ आई कि ए फिरौन, दरियाए नील को मैंने तेरे हुक्म से ताबिया किया। तू जब हुक्म करेगा कि ए पानी तू खड़ा रह, तो वो पानी तेरे हुक्म से खड़ा रहेगा, और अगर तू कहेगा ए पानी तू जारी हो जा, तो वो पानी जारी हो जाएगा। अलगरज वो तेरे फरमान के बाहर ना होगा। तब फिरौन ने ये सुनकर और खुश होकर इस मैदान सईदुल आला से अपने घर पर चला आया और दरियाए नील को जिस तरफ कहता वो उसी तरफ हो जाता। अगर वो ये कहता कि ए पानी तू ऊंचा होकर चल, तो पहाड़ से ज्यादा ऊंचा होकर चलता, और अगर वो कहता कि ए पानी तू नीचे होकर चल, तो वो पानी नीचे होकर चलता। चंद रोज के वास्ते अल्लाह ताला ने फिरौन मलऊन को ऐसी करामत दी थी। बावजूद इसके वो मलऊन दावा खुदाई का करता है और कहता था, ए लोगो, मैं मिस्र का मालिक हूँ और दरियाए नील भी मेरे ताबिया है। देखो तो पानी दरियाए नील का बिल्कुल खुश्क हो गया था, वो मैंने ही जारी किया तुम्हारे पीने के लिए। अहले मिस्र ने जब ये करामत देखी फिरौन से तो तारीफ करते हुए सजदे में गिरे और इसकी रबूबियत का इकरार किया। बोले, बेशक तो हमारा परवरदिगार है। और एक मकान भी आलीशान लब दरिया बनाया था और इसका नाम ऐनुल शम्स रखा था। एक हौज के किनारे पर से कोशक पर जाकर दूसरी राह निकल पड़ती थी और अल्लाह ताला ने दो दरख्त भी इस हौज के किनारे पर पैदा किए। रबूबियत की दलील इन दोनों दरख्तों से देता कि देखो मेरी रबूबियत की यह दलील है। चुनाचा मखलूक ने जब इन दरख्तों पर गौर किया और इसमें फिरौन की करामत ज़ाहिर पाई, इसी वजह से खलक और भी फिरौन की रबूबियत की कायल होकर गुमराह होती चली गई और तमाम मुल्क में गुमराही फैल गई।